آج ہم بھی یہ ابھی واک کرنے کے بعد رننگ کرنے کے بعد جو ہے آج ہم ہارٹ کو اسٹرنتھ کرنے کے لیے جو ایکسرسائز ہے وہ کریں گے. اور میں آپ کو بتاؤں گا پہلے آتے ہی آپ لوگ تھوڑا بہت وارم اپ کر لیں, اس کے بعد پھر ہارٹ کی ایکسرسائز. ہارٹ کی ایکسرسائز بھی بیسیکلی آپ کی جو یہ پنڈلی ہیں, یہ جو پنڈلی ہوتی ہے ان کو اگر آپ اسٹرانگ کرتے ہیں بیکاز دیر آر نون ایز سیکنڈ ہارٹ, ان کو دوسرا دل بھی کہتے ہیں اور ان کا بڑا رول ہوتا ہے. تو آپ ان کے لیے جو ہے سب سے پہلے آپ جو ہے یہ کریں 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 جتنے بھی آپ کر سکتے ہیں ٹھیک ہے جی, یہ آپ نے اس کو کرنا ہے. اس کے بعد آپ کو وہی یعنی آپ نے اپنے تھائیز اور اس کو اسٹرانگ کرنا ہے. تو آپ کی یہ بھی ہے ایک نارمل آپ کر سکتے ہیں, جو لوگ نہیں کر سکتے زیادہ اس طرح ورنہ ایکچوئل ایکسرسائز جو ہے وہ یہ 1 2 3 اس کے بعد یہ نیکسٹ ایکسرسائز ہے وہ ہے آپ نے اس طرح یہ سب لینا ہے. یہ آپ نے اسی طرح ایکسرسائز یہ بھی آپ 20 دفعہ کر سکتے ہیں, یوں کر ریپیٹ اٹ 20 ٹائم. And the next is going forward and coming back. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. You can repeat it again. This is the exercise for the heart. See you again for the next exercise. Allah.